بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم، أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العلي العظيم. کرم کے آشیانے کی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کیا بات ہے، کتنے نانے بھی ہیں اور نواسے بھی ہیں، کتنے نانے بھی ہیں اور نواسے بھی ہیں، پر ابن حیدر
کہ نانے کی کیا بات ہے ابن حیدر کے نانے کی کیا بات ہے آپ کے آستانے کی کیا بات ہے فاطمہ علی فاطمہ علی اور حسین و حسن فاطمہ علی اور حسین و حسن پنجتن کے گھرانے کی کیا بات ہے پنجتن کے گھرانے کی کیا بات ہے آپ کے آستانے کی کیا بات ہے ایک گھر جو ملے ایک گھر جو ملے شہر سرکار میں ایک گھر جو ملے شہر سرکار میں پھر تو ایسے ٹھکانے کی کیا بات ہے پھر تو ایسے ٹھکانے کی کیا بات ہے آپ کے آستانے کی کیا بات ہے اور تک کے بولے نکیرن حاکم مجھے تک کے بولے نکیرن حاکم مجھے مصطفیٰ کے دیوانے کی کیا بات ہے مصطفیٰ کے دیوانے کی کیا بات ہے آپ کے آستانے کی کیا بات ہے کرم کے آشیانے کی کیا بات ہے آپ کے آستانے کی کیا بات ہے تک کے بولے نکیرن حاکم مجھے تک کے بولے نکیرن حاکم مجھے مصطفیٰ کے دیوانے کی کیا بات ہے مصطفیٰ کے دیوانے کی کیا بات ہے
آپ کے آستانے کی کیا بات ہے، کرم کے آشیانے کی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، ماہ مبارک کے اندر ماہ رمضان کی خصوصی ٹرانسمیشن کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان فرخ محمود۔ ناظرین، آج 3 رمضان المبارک ہیں۔ 3 رمضان المبارک خاتون جنت حضرت فاطمہ بنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کا دن ہے۔ دونوں جہانوں کے سردار آقا دو جہاں جناب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جب وقت وصال قریب آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی پیاری صاحبزادی حضرت فاطمہ بنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قریب بلایا اور کان میں سرگوشی کی، جس پر حضرت فاطمہ بنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رو پڑی۔ آپ نے حضرت فاطمہ کو ایک دفعہ پھر پاس بلایا اور کان میں دوبارہ سرگوشی کی۔ اس کے بعد حضرت فاطمہ بنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرا اٹھیں۔ وصال نبوی کے بعد حضرت عائشہ نے اس بارے میں پوچھا تو خاتون جنت حضرت فاطمہ بنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ میرے وصال کے بعد میری امت میں سے سب سے پہلے جس سے میری ملاقات ہوگی وہ میری پیاری صاحبزادی حضرت فاطمہ بنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سب سے پہلے ملنے کی خوشی میں حضرت فاطمہ بنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرا اٹھی تھی۔ اور پھر علی ابن طالب کے گھر کا یہ چراغ وصال نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے 6 ماہ بعد ہی بجھ گیا۔ 42 سال کی عمر میں دنیا سے رخصت ہو جانے والی حضرت فاطمہ الزہرا جنت کے سردار نوجوان حسن حسین کی ماں کو نبی آخر الزماں نے اس وقت کے زہد و خشیت الہی اور عبادات کے سبب زہرا کا نام دیا۔ ایثار و قربانی، فیاضی، احساس اور دردمندی فاطمہ بنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کا خاصہ ہے۔ سیرت نگاروں نے خاتون جنت کو دنیا بھر کی خواتین کے لیے رول ماڈل قرار دیا۔ آج کی اس خصوصی ٹرانسمیشن میں تلاوت کلام پاک کا شرف حاصل ہوا محمد نذیر مدنی صاحب کو، اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محمد سفیر شاہ صاحب کو شرف حاصل ہوا کہ انہوں نے آقا دو جہاں سرور کونین جناب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں خوبصورت آواز میں مدح سرائی بیان کی۔ ناظرین، سیرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی ہمارا آج کا موضوع ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے مفتی محمد سفیر ضیائی صاحب، اور ان کے ساتھ موجود ہوں گے مفتی محمد منظور صاحب، جو آج کے اس خصوصی دن کی مناسبت سے ہماری اور آپ کی رہنمائی فرمائیں گے۔